आदाब अर्ज़ नाज़रीन, एक जैसे ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। बेबाक बेखौफ बेलाग आपकी आवाज़ एक जैसे ख़बरनामा। इमारात में कोरोना वैक्सीन की 11 मिलियन से ज़्यादा खुराकों की तकसीम। कोरोना से सेहतयाब होने वालों की तादाद 5,17,769 हो गई है। मुत्तहदा अरब इमारात ने मुकामी शहरियों और मुक़ीम अफराद के लिए कोरोना वैक्सीन की 1,11,26,889 खुराकें फराहम कर दी हैं, जबकि गुज़िश्ता शब इमारात से बचने वालों को 78,342 इजाफी खुराकें फराहम की गई हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक कोरोना वायरस से बचाव के लिए मुत्तहदा अरब इमारात में 100 अफराद के लिए 112.50 खुराकों की तकसीम की शरह सामने आई है। महकमा सेहत के अहदेदारों ने कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए तेज़ रफ्तार वैक्सीनेशन मुहिम शुरू की है। इस वक्त मुल्क में आबादी का ज़्यादा तनासुब उन अफराद पर मुश्तमिल है जिन्हें वैक्सीन दी जा चुकी है। नाज़रीन, वज़ारत सेहत व तहफ़्फ़ुज़ MOHAP ने कहा है कि ये वैक्सीनेशन प्रोग्राम माशरे के तमाम अफराद को वैक्सीन फराहम करने के मनसूबे के मुताबिक है। इमारात की सरकारी न्यूज़ एजेंसी वाम ने खबर शाया की है कि इस वैक्सीनेशन के ज़रिए कोरोना केसेस की तादाद को कम करने और कोविड-19 वायरस पर काबू पाने में मदद मिलेगी। दरी असना मुत्तहदा अरब इमारात ने कोरोना वायरस की 1,735 नए केसेस सामने आने के ऐलान किया है, जिससे रिकॉर्डशुदा केसों की मजमूई तादाद 5,34,445 हो गई है। नाज़रीन, मुत्तहदा अरब इमारात में कोरोना वायरस के बायस गुज़िश्ता रात 3 मज़ीद अमवात भी हुई हैं। इस तरह कोरोना वायरस से होने वाली अमवात की तादाद 1,610 तक पहुँच गई है। इमारत की वज़ारत सेहत ने यह भी बताया है कि इस वबाई मर्ज़ से मज़ीद 1,701 अफराद सेहतयाब हुए हैं, जिसके बाद सेहतयाब होने वालों की कुल तादाद 5,17,769 हो गई है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कहा है कि सऊदी अरब मदद न करता तो पाकिस्तान दिवालिया हो जाता। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि बैरून मुल्क मुक़ीम 90 लाख पाकिस्तानी हमारा असासा है और मुस्तक़बिल में पाकिस्तान में उनका अहम किरदार देख रहा हूँ। इतवार को जिद्दा में रोशन डिजिटल अकाउंट की तकरीब से खिताब करते हुए इन्होंने कहा कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमेशा मेरी सबसे बड़ी ताकत रहे हैं। सऊदी अरब में मौजूद पाकिस्तानी कम्युनिटी का जिक्र करते हुए इन्होंने कहा कि सऊदी अरब में मुक़ीम पाकिस्तानियों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएंगे। नाज़रीन, दौरे सऊदी अरब के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि ये दौरा पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है और इस दौरे से दोनों ममालिक के ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। सऊदी अरब हमेशा मुश्किल वक्त में हमारे साथ खड़ा रहा है, जिस पर हम सऊदी क़यादत और हुकूमत के शुक्रगुज़ार हैं। इन्होंने कहा है कि अगर सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब इमारात बर वक्त हमारी मदद न करते तो हम दिवालिया हो जाते और फिर हमारी मईशत के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा हो जाती। सऊदी अरब और UAE ने मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की मदद की और उधार पर तेल फराहम किया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि रोशन डिजिटल अकाउंट तवक्कुए से ज़्यादा कामयाब रहा है। तरसीलात ज़र को बढ़ाने में गवर्नमेंट स्टेट बैंक का अहम किरदार है। नाज़रीन, पाकिस्तान की मईशत फ़रोग़ पा रही है और तामीराती शोबे में सबसे ज़्यादा मुलाज़मतें पैदा हो रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान में इस वक्त फैसले कुन वक्त है। एक तरफ पुराना स्टेटस को और माफियास है जो पुराने निज़ाम को बचाने की कोशिश कर रहा है, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान की आवाम मेरे साथ हैं जो तब्दीली और क़ानून की इस बालादस्ती की तरफ चाहते हैं। ये असल में क़ानून की बालादस्ती की जिद्दोजहद है। इमरान खान के मुताबिक क़ाबिल तब्दीली को कोई नहीं रोक सकता क्योंकि पाकिस्तान में अब आगही पैदा हो गई है। वज़ीर आज़म इमरान खान के मुताबिक सोशल मीडिया
نے عوام میں آگہی پیدا کر دی ہے۔ روایتی میڈیا کو خرید بھی لے تو سوشل میڈیا بہرحال موجود ہے۔ ناظرین، ہماری پارٹی بھی سوشل میڈیا اور نوجوانوں کی وجہ سے اقتدار میں آئی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ نئے پاکستان کے لیے جدوجہد چل رہی ہے۔ خوشخبری دیتا ہوں کہ جلد نیا پاکستان بنے گا۔ وزیر اعظم کی OIC کے سیکرٹری جنرل سے ملاقات دری اثنا وزیر اعظم عمران خان OIC کے سیکرٹری جنرل سے مکہ مکرمہ میں ملاقات میں وزیر اعظم عمران خان اور OIC کے سیکرٹری جنرل نے باہمی دلچسپی کے امور اور مسلم امہ کو درپیش چیلنجز کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا۔ خاص طور پر سعودی عربیہ کی گورنمنٹ شیخ محمد کا ان کا خاص طور پہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ بڑے مشکل وقت پہ انہوں نے ہمیں سپورٹ کیا۔ ہمارے ریزروز میں انہوں نے اگر اس وقت نہ سپورٹ کرتے اور انہوں نے ہمیں فیسلٹی بھی دی، اس کی ڈیفرڈ پیمنٹ، آئل کی ڈیفرڈ پیمنٹس کی فیسلٹی بھی دی، تو وہ انہوں نے بڑے کرٹیکل ٹائم پہ انہوں نے بھی مدد کی، اور پھر UAE نے انہوں نے بھی مدد کی۔ اور وہ کرٹیکل ٹائم پہ اگر ہمارے پاس پیسے یہ ریزروز میں نہ ہماری مدد کرتے تو ہم ڈیفالٹ کر گئے تھے، اور ڈیفالٹ کرتے تو پھر اس کے بڑے سیویئر کانسیکوینسز ہیں۔ ایک ملک ڈیفالٹ کر جائے بڑی دیر لگتی ہے اس کو ریکور۔ NIA نے ممبئی میں کروڑوں یورینیم کی ضبطی کی تفتیش سنبھالی ہے۔ قومی تفتیشی ایجنسی NIA نے ممبئی میں 21 کروڑ سے زیادہ روپے کی قدرتی یورینیم کی ضبطی کی تفتیش کی ذمہ داری سنبھال لی ہے۔ مرکزی ایجنسی کے ایک ترجمان نے اتوار کو یہ اطلاع دی۔ NIA نے یہ قدم وزارت داخلہ کی ہدایت کے بعد اٹھایا ہے اور ایجنسی کے تحت معاملہ سیکشن A24 سیکشن 1 نے جوہری توانائی ایکٹ 1962 کی دفعہ پھر سے درج کیا ہے۔ مہاراشٹر کے انسداد دہشت گردی دستہ ATS نے 5 مئی کی رات کو جگر جیش پانڈیا اور ابو طاہر افضل چودھری کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 7.1 کلو گرام یورینیم ضبط کیا تھا، جس کی قیمت تقریباً 21.30 کروڑ روپیہ لگائی گئی ہے۔ ایک خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر مہاراشٹر کے ATS کی ناگپاڑا یونٹ کے 27 سالہ تھانے کے باشندے نے جگر پانڈے کو انتہائی تابکار مادے کے کچھ چھوٹے ٹکڑوں کے ساتھ پکڑا تھا۔ ترجمان نے کہا کہ ایجنسی نے معاملے کی تفتیش شروع کر دی ہے۔ ناظرین، سعودی عرب میں ایک ہفتے میں کورونا کی 25,000 سے زیادہ خلاف ورزیاں درج کی گئی ہیں۔ SOPs کے سب سے زیادہ خلاف ورزیاں ریاض ریجن میں ہوئی ہیں۔ سعودی عرب میں وزارت داخلہ نے بیان جاری کر کے کہا ہے کہ مملکت بھر میں ایک ہفتے کے دوران کورونا وائرس SOPs کے 25,600 سے زیادہ خلاف ورزیاں ریکارڈ میں آئی ہیں۔ ناظرین، اخبار 24 کے مطابق وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ ریاض ریجن میں 8,900 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئیں۔ اس حوالے سے سب سے زیادہ خلاف ورزیاں ریاض ریجن میں ہوئی ہیں۔ مکہ المکرمہ ریجن میں 4,500 خلاف ورزیوں کے ساتھ دوسرے اور شرقیہ ریجن 13,800 خلاف ورزیوں سے مملکت بھر میں تیسرے نمبر پر ہے۔ سعودی وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ اس ہفتے سب سے کم خلاف ورزیاں 99 نجران میں ریکارڈ کی گئی ہیں۔ نجران کے بعد 176 کے حوالے سے جیزان اور 388 خلاف ورزیاں کے ساتھ عسیر کا نمبر ہے۔ ناظرین، اسی طرح سعودی عرب کے عروس البلاد جدہ میں کورونا SOPs کے خلاف ورزیاں 99 تجارتی اداروں کو سیل کر دیا گیا، یعنی بند کر دیا گیا ہے۔ تفتیشی کارروائی کے دوران 4,312 خلاف ورزیاں ریکارڈ پر آئی ہیں۔ سعودی عرب میں عروس البلاد شہر جدہ میونسپلٹی اور اس کی بلدیاتی کونسلوں نے کورونا SOPs کے خلاف ورزیاں ثابت ہو جانے پر 99 تجارتی ادارے سیل کر دیے گئے ہیں۔ تفتیشی کارروائی کے دوران 4,312 خلاف ورزیاں ریکارڈ پر آئی ہیں۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق جدہ میونسپلٹی اور اس کے
ماتحت بلدیاتی کونسلوں کے انسپیکٹرز نے کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے مقررہ حفاظتی تدابیر پر عمل درآمد کی نگرانی کے لیے تفتیشی دورے کیے تھے۔ جدہ میونسپلٹی کا کہنا ہے کہ انسپیکٹرز نے منڈی ذیلی بلدیاتی کونسلوں اور 15 بڑی بلدیاتی کونسلوں میں 195 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئی ہیں۔ میونسپلٹی کے افسران کورونا وائرس کے پھیلنے سے روکنے کے لیے SOPs کے نفاذ کے لیے تفتیشی دورے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ یاد رہے کہ اتوار کو جدہ میونسپلٹی اور اس کے ماتحت بلدیاتی کونسلوں سے کورونا SOPs کے خلاف ورزیاں ثابت ہو جانے پر 172 تجارتی ادارے سیل کر دیے گئے تھے۔ سعودی عرب عالم اسلام کے لیے خوشخبری کے سوغات، حفاظتی اقدامات کے تحت رواں برس حج ہوگا۔ سعودی عرب ناظرین، ضابطوں کی تفصیلات کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ سعودی عرب نے رواں سال زائرین کی صحت و سلامتی کی مکمل انتظامات کے ساتھ حج کرانے کا اعلان کیا ہے۔ وزارت حج و عمرہ نے اتوار کو ایک بیان میں کہا ہے کہ حج کے آپریشنل امور اور تفصیلات کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق سعودی وزارت حج و عمرہ نے کہا ہے کہ اس سال حج کرایا جائے گا۔ زائرین کی صحت و سلامتی کی مکمل انتظامات ہوں گے۔ محفوظ ماحول میں جملہ سہولتوں اور آسانیوں کے ساتھ حج کے کام انجام دیے جا سکیں گے۔ وزارت حج و عمرہ کا کہنا ہے کہ سعودی صحت ادارے کی جانب سے زائرین کی صحت کے تحفظ کے ضامن اقدامات اور جملہ حالات کا مسلسل جائزہ لے رہے ہیں۔ SPA کے مطابق وزارت حج نے توجہ دلائی کہ اس سال حج کے آپریشنل امور کی تفصیلات کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ دوسری جانب سعودی وزارت حج نے کہا ہے کہ حج 2021 کے بارے میں کوئی نیا سرکاری حکم نامہ جاری نہیں کیا گیا ہے۔ العربیہ TV کے مطابق وزارت حج کے سرکاری ترجمان حشام عبدالمومن سعید نے کہا ہے کہ سعودی عرب دنیا بھر کے مسلمانوں کو حج کروانے میں دلچسپی رکھتا ہے، تاہم حکام محفوظ حج کو ترجیح دیں گے۔ قبل ازیں ڈپٹی منسٹر حج ڈاکٹر عبدالفتاح بن سلیمان مشاد نے کہا تھا کہ مملکت اندرونی اور بیرونی عمرہ زائرین کی خیر مقدم کرتا ہے، بشرطے کہ وہ اعتمرنا اور توکلنا ایپس کے ذریعے صحت کے ضوابط کی پابندی کریں۔ مملکت سعودی عربیہ میں عید الفطر پر 20 سے زیادہ افراد کے اجتماع کی اجازت نہیں ہوگی۔ عید الفطر کی نماز میں حفاظتی تدابیر کی سختی سے پابند کی جائے۔ سعودی عرب میں وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد عبدالعالی نے کہا ہے کہ عید الفطر کے دوران 20 سے زیادہ افراد کے اجتماع کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ کسی بھی تقریب میں جمع ہونے والوں کی انتہائی حد 20 ہوگی۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق عبدالعالی نے اتوار کو پریس کانفرنس میں اس امر پر زور دیا کہ عبدالعالی نے کہا ہے کہ عید الفطر کی نماز ادا کرتے وقت حفاظتی تدابیر کی سختی سے پابندی کی جائے گی۔ ترجمان نے کہا ہے کہ بعض لوگوں کی لاپرواہی پورے معاشرے کو نئے کورونا وائرس کے خطرات سے دوچار کر دے گی۔ عید کے موقع پر ویکسین یافتہ اور ویکسین نہ لگوا سکنے والے کسی بھی تقریب میں شرکت کے موقع پر حفاظتی تدابیر سے لاپرواہی نہ برتیں۔ وزارت صحت کے ترجمان نے کہا ہے کہ عید الفطر پر اجتماعات میں زیادہ سے زیادہ 20 افراد شرکت کر سکتے ہیں۔ اس سال عید کے خوشیاں کورونا SOPs کی پابندی کے ساتھ منائی جائیں۔ کورونا وبا کے پھیلاؤ کے پیش نظر ملک کی سطح پر لاک ڈاؤن نافذ کرنے انڈین میڈیکل ایسوسی ایشن کا مطالبہ۔ ناظرین، کورونا وبا کی کالی آندھی کے بڑھتے خطرات کے پیش نظر انڈین میڈیکل ایسوسی ایشن نے ملک میں کورونا کیسوں کو قابو میں کرنے کے لیے ملک کی سطح پر لاک ڈاؤن نافذ کرنے کا مرکز سے مطالبہ کیا ہے۔ ناظرین، ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن نافذ کرنے سے وائرس کا پھیلاؤ کا سلسلہ ٹوٹ جائے گا اور طبی عملے کو کچھ راحت ملے گی۔ ناظرین، کورونا کے مریضوں کو مستقل خدمات فراہم کر رہے ہیں۔ انڈین میڈیکل ایسوسی ایشن کے صدر ڈاکٹر
जया लाल ने इस सिलसिले में वजारत सेहत को एक मकतूब लिखा। मकतूब में कहा है कि अभी भी कोरोना वायरस की सेकंड लहर के सबब पैदा होने वाले बहरान से उठने की ज़रूरत पर जोर देना चाहिए। उसको लॉकडाउन के ज़रिए काबू में किया जा सकता है। इन्होंने कहा कि दूसरी लहर से निपटने के लिए महकमा सेहत ने जो इक़दाम किए हैं उसको देखकर हैरत हो रही है। इन्होंने कहा कि इनकी एसोसिएशन के ज़रिए मरकज़ को ये मशवरा दिए गए हैं कि इस पर अमल नहीं किया गया। IMA ने अपने ख़त में वायरस की रोकथाम के लिए मनसूबा बंद लॉकडाउन की अपील की है, जो इस वक्त मुल्क को सख्ती के साथ ज़रूरत है। इन्होंने कहा है कि रियासतों की जानिब से 15.10 दिन के लॉकडाउन के बजाय मुल्क गिर लॉकडाउन की ज़रूरत पर जोर देना चाहिए। नेज़ कर्फ्यू नाफिज करने से भी कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होगा। लोगों की ज़िंदगी माशियत से ज़्यादा अहम है। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने मरकज़ी वैक्सीनेशन प्लान पर तनकीद करते हुए कहा कि दूरअंदेशी की कमी की वजह से बहुत सी रियासतों में 18 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को टीका अंदोज़ी में मुश्किलात पेश आ रही हैं। मरकज़ ने पोलियो और चेचक जैसे बीमारियों के लिए आलमी सतह पर वैक्सीनेशन पॉलिसी बनाई थी, और अब कोरोना वायरस के वैक्सीन की कीमत में क्यों फ़र्क पाया जाता है। एसोसिएशन के सदर ऑक्सीजन की किल्लत, डॉक्टरों के वायरस से मुतासिर होने जैसे वाक़यात पर तशवीश का भी इजहार किया है। आलमी यौम मादर, वर्ल्ड मदर्स डे, माँ तुझे सलाम। दुनिया भर में आज वर्ल्ड मदर्स डे यानी आलमी यौम मादर मनाया जाता है। इसका मकसद माँ के मुक़द्दस रिश्ते की अज़मत व अहमियत को उजागर करना और माँ के लिए अक़ीदत, शुक्रगुज़ारी और मोहब्बत के जज्बे को फ़रोग़ देना है। माँ प्यार, मोहब्बत, ईसार व क़ुरबानी की मिसाल है, जो अपनी औलाद के लिए सब कुछ क़ुरबान करने तैयार रहती है। हर कदम पर वो अपनी औलाद की रहनुमाई करती है और बचपन से लेकर बड़े होने तक वो हर कदम पर अपनी औलाद का साथ देती है। माँ की मोहब्बत का कोई नेमुल बदल नहीं है। मदर्स डे के एहतमाम से ताल्लुक़ लोग दो हिस्सों में तकसीम नज़र आते हैं। एक वो जो इस दिन को माँओं की अज़मत के लिए अहम करार देते हैं, जबकि दूसरे तबके का कहना है कि माँ से मोहब्बत के लिए एक दिन महज करने का क्या जवाज़, क्योंकि माँ जैसी अजीम हस्ती हमेशा मोहब्बत व तकरीम के लायक होती है। हमें ये बात याद रखनी चाहिए कि वालिदैन एक साए की तरह हैं, जिनकी ठंडक का एहसास हमें उस वक्त तक नहीं होता जब तक ये साया सर पर मौजूद रहता है। जैसे ही ये साया उठ जाता है तब पता चलता है कि हम क्या खो बैठे हैं। नाज़रीन, इस्लाम ने माँ और बाप की अहमियत को उजागर किया है। माँ के कदमों के नीचे जन्नत को रख दिया है और बाप को जन्नत का दरवाज़ा करार दिया गया है।